अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब की दरख्वास्त पर समाअत और अदालत ने बेंच एक मरतबा फिर तोड़ दिया है। एक नया बेंच तश्कील पाया है इमरान खान साहब की दरख्वास्त पर समाअत के लिए, और अब बेंच में जस्टिस मुसर्रत हलाली की जगह जस्टिस मोहम्मद अली मजहर शामिल होंगे। ये मामला है कोयटा में वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल में नामजदगी के खिलाफ इमरान खान साहब की दरख्वास्त का इमरान खान साहब को एज एन आप कह सकते हैं कि एबेटर उसमें शामिल किया गया है, और उनके नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए हैं। उसके खिलाफ इमरान खान साहब ने पहले बलूचिस्तान हाई कोर्ट और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया। पहले दो रुकनी एक बेंच बना जस्टिस इजाजुल एहसन की सरबराही में, और उसके बाद एक दूसरा बेंच बना जिसमें जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस मुसर्रत हलाली शामिल थे। और अब जबकि अदालत ने इमरान खान साहब को पीर के रोज तलब कर रखा है जाती हैसियत में सुबह 10 बजे, उससे कबल अदालत ने बेंच एक मरतबा फिर तब्दील कर दिया है। ये रेगुलर बेंच है जस्टिस याहिया अफरीदी का, मगर अब इसमें जस्टिस मुसर्रत हलाली नहीं होंगी, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर होंगे। अदालत ने एक गुज़िश्ता समाअत का हुक्मनामा भी जारी किया है, और अब यह कहा गया है कि 24 जुलाई को 10 बजे इमरान खान साहब जाती हैसियत में पेश हों। अगर इमरान खान साहब को रिलीफ लेना है तो उनको खुद पेश होना होगा, जबकि वकील ने अदालत को बताया कि फौरी तौर पर भी अगर अदालत चाहे तो इमरान खान साहब पेश हो सकते हैं, मगर हुकूमती वकील ने दस्तावेजात रिकॉर्ड पर लाने के लिए वक्त मांगा है। लिहाजा बेहतर होगा कि जब तक तमाम दस्तावेजात रिकॉर्ड पर मौजूद हो इमरान खान साहब उसके बाद ही सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हों। लिहाजा अब पीर की सुबह 10 बजे सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 3 में इमरान खान साहब साबिक वजीर आजम पाकिस्तान पेश होंगे, और ऐन मुमकिन है इमरान खान साहब को इस केस में रिलीफ मिल जाए। ताहम जस्टिस मुसर्रत हलाली ने गुज़िश्ता समाअत पर कुछ अहम क्वेरीज रेज की थी, कुछ अहम सवालात उठाए थे, जिस तरह के जो अहले खाना है या अहलियां हैं मकतूल की, उनके हवाले से उन्होंने सवाल पूछा, और जब मालूम पड़ा कि जो मकतूल की अहलियां हैं वो तो इमरान खान साहब को बरीउज़ ज़िम्मा ठहराती हैं, और खैर इस तरह के उन्होंने एक दो सवालात किए, और अब उनको बेंच से अलग किया गया है। हो सकता है क्योंकि जस्टिस मुसर्रत हलाली का जो बेंच है वो अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ कमरा अदालत नंबर 1 में बैठेंगी आइंदा हफ्ते, इस वजह से अब जस्टिस याहिया अफरीदी के बेंच में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर को शामिल किया गया है। एक दूसरी जो अपडेट है वो है फौजी अदालतों के हवाले से। फौजी अदालतों में जो सिविलियंस का ट्रायल है उसके अगेंस्ट समाअत हुई, और गुज़िश्ता रोज अदालत में चीफ जो अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान है उन्होंने 1 माह की मोहलत मांगी, और मोहलत मांगी गई थी बुनियादी तौर पर अदालत के एक सवाल के जवाब के लिए कि आया जो लोग जिनका ट्रायल होगा मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर फौजी अदालतों में, क्या उनको कोर्ट ऑफ लॉ में अपील का हक दिया जाएगा, यानी वो हाई कोर्ट में अपील दायर कर सकेंगे या नहीं। उस सवाल के जवाब के लिए अव्वल तो अटॉर्नी जनरल ने 1 रोज का वक्त मांगा, और उसके बाद अदालत ने उनको वो वक्त दिया, और जुम्मे को समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल साहब ने एक मरतबा फिर 1 माह का वक्त मांग लिया। और उस मौके पर आपको याद होगा गुज़िश्ता रोज हमने आपको बताया था कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने यह सवाल उठाया था कि 1 माह की मोहलत आप मांग रहे हैं, जबकि आपकी अपनी जो हुकूमत है उसकी मुद्दत 12 अगस्त को खत्म हो रही है। और इस तरह के कुछ सवालात, और चीफ जस्टिस जो कि पहले तैयार थे तारीख देने के लिए, जो उनकी ऑब्जर्वेशन थी उनसे ये अंदाजा हो रहा था, मगर एन जब वो ऑर्डर लिखाने लगे तो जस्टिस याहिया अफरीदी के इसरार पर कि हम लोग टी रूम के अंदर जाकर मुशावरत करेंगे और उसके बाद तारीख देंगे, ये चीफ जस्टिस ने कहा। और अब जब मुशावरत हो गई तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अटॉर्नी जनरल की वो इस्तदा टू सम एक्सटेंट मुस्तरद कर दी, और 1 माह की मोहलत की बजाय अब जो समाअत है वो 10 रोज के बाद यानी 1 अगस्त को दोबारा से इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। अदालत ने अपने इस हुक्मनामे के अंदर जो 4 या 5 सत्रों पर मुश्तमिल है, ये कहा है कि जेर हिरासत अफराद को तमाम कानूनी हकूक देने की यकीन दहानी करवाई गई है अटॉर्नी जनरल की जानिब से, और यह भी बताया गया है कि अभी किसी का ट्रायल शुरू नहीं हुआ, जबकि जितने भी मुल्जिमान हैं 102 जो लोग इस वक्त फौज के जेर हिरासत है, उनको प्राइवेट वकील अपना प्राइवेट जो वकील है वो करने की आज़ादी होगी, और वो अपनी मर्जी का वकील भी कर सकेंगे। और अदालत के जो समाअत होगी उस ट्रायल की वो खुली अदालत में होगी, मगर इस हद तक वो खुली होगी कि जो फैमिली है, वर्सा है या जो अहले खाना है उनके
آپ کہہ سکتے ہیں جو ملزمان ہیں ان کے جو اہل خانہ ہوں گے وہ اس سماعت کو سن سکیں گے، اور اسی طرح وکلاء بھی سن سکیں گے، اور اپیل کے حق کے لیے، مشاورت کے لیے اب اٹارنی جنرل صاحب نے 1 ماہ کی مہلت مانگی، اور عدالت نے اب 1 اگست تک ان کو عدالت کے سامنے جواب دینے کا کہا ہے۔ ایک بات یہاں پر بڑی دلچسپ ہے، کل مختلف ٹی وی چینلز یہ چلا رہے تھے کہ شاید حکومت نے یہ کہا ہے کہ ہم اس بات میں، انہوں نے آپ کہہ سکتے ہیں یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ حکومت نے اس بات کی عدالت کو یقین دہانی کروائی کہ وہ اپیل کا حق دیں گے، اور اس کے لیے ان کو وقت درکار ہے قانون سازی کرنے کے لیے۔ ایسی کوئی بات نہ عدالت میں ہوئی اور نہ ہی اس حکم نامے میں آئی ہے سامنے۔ عدالت میں بھی اٹارنی جنرل نے محض یہ کہا تھا کہ ہمیں کنسلٹ کرنے کے لیے، آپس میں مشاورت کے لیے کہ آیا ہم یہ حق دے سکتے ہیں یا نہیں، اس کے لیے مہلت چاہیے، جس میں کانسیکوئنٹلی چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ اگر یہ حق دیا جاتا ہے تو اس میں آپ کو جو قانون سازی ہے، لیجسلیشن ہے، وہ بھی کرنا ہوگی، اس کے لیے بھی وقت درکار ہوگا۔ اس بات کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلط تاثر دیا گیا، اور ایک تاثر یہ بنا کہ شاید حکومت نے حامی بھر لی، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ ایک اور اہم جو ڈیولپمنٹ ہے، ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ سابق صدر پرویز مشرف صاحب کی ایک اور درخواست اس ہفتے سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے، اور جو جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر پر مشتمل 2 رکنی بینچ مقدمے کی سماعت کرے گا۔ یہ مقدمہ ہے دراصل اکبر بگٹی قتل کیس، اور اکبر بگٹی قتل کیس میں جو ضمانت ہوئی تھی سابق صدر پرویز مشرف کی، اس ضمانت کے عوض جو انہوں نے حفاظتی مچل کے، جو آپ کہہ سکتے ہیں سپریم کورٹ میں ضمانتی مچل کے جمع کروائے تھے، 20 لاکھ روپے کے، 10 لاکھ روپے کے 2 مچل کے انہوں نے جمع کروائے تھے، وہ شورٹی بانڈز جن کو کہتے ہیں، وہ واپس کرنے کی ایک درخواست دائر کی تھی سابق صدر پرویز مشرف نے۔ آپ کو یاد ہوگا جو عدالت ہے اس نے عدالت نے سابق صدر پرویز مشرف کو اور جو دوسرے وزیر داخلہ تھے آفتاب شیرپاؤ صاحب، ان کے اوپر یہ مقدمہ تھا، اور ان کے حوالے سے کافی سخت فیصلے آئے تھے، اور اس کے بعد پھر عدالت نے ان کو ضمانت دی تھی 20 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض، انہوں نے مچلکے جمع کروا دیے۔ بعد میں جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ ہے، انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے، اس نے سابق صدر پرویز مشرف اور آفتاب شیرپاؤ سابق وزیر داخلہ کو بری کر دیا تھا، اور جب بریت کا فیصلہ آ گیا تو سابق صدر نے جو ضمانتی مچلکے جو انہوں نے پہلے جمع کروائے تھے ضمانت کے لیے، وہ واپس کرنے کی استدعا کی، عدالت سے گزارش کی، مگر ایسی جو ان کی درخواست ہے اس کے اوپر سماعت نہ ہو سکی، معاملہ طول پکڑتا گیا۔ سابق صدر پرویز مشرف 5 ماہ قبل ان کا انتقال بھی ہو چکا ہے، اس کے بعد اب ان کا یہ مقدمہ سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ اس مقدمے کو بھی محض غیر مؤثر ہونے کی بنیاد پر خارج کر دیا جائے گا، نمٹا دیا جائے گا، اور یوں جو پینڈنسی ہے اس کے خاتمے میں ایک بڑا عملی کردار چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے ادا کر دیا ہوگا۔ جو 8000 سے زائد مقدمات انہوں نے نمٹائے ہیں مختصر وقت میں، وہ ایسے ہی مقدمات تھے، اور یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ جو سائل موجود نہیں ہے انصاف کے لیے، اس کو تو انصاف مل جاتا ہے، مگر جو سالہ سال سے منتظر ہیں انصاف کے، ان کو انصاف نہیں ملتا، اور انصاف ملتا بھی ہے تو ان کے دنیا سے گزر جانے کے بعد۔ اس طرح کی کئی مثالیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، پاکستان کے عدالتی نظام میں موجود ہیں۔ 2 بھائی جن کو سزائے موت سنائی گئی، اور بعد ازاں سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو باعزت بری کر دیا، اور جب ان کی بریت کا فیصلہ آیا تو معلوم ہوا وہ دونوں ہی جیل میں انتقال فرما چکے ہیں۔ اسی طرح مختلف وکلاء جو ہیں ان کے حوالے سے بھی ابھی غالباً طارق اسد ایڈوکیٹ ہمارے بڑے اچھے دوست تھے، لال مسجد کے بڑے آپ کہہ سکتے ہیں کہ فرنٹ فٹ پر کھیلنے والے وکیل تھے، ان کے کئی ایسے کیسز ہیں جو سپریم کورٹ میں آج بھی پینڈنگ ہیں۔ 2 کیسز حال ہی میں ان کے لگے، ایک پاناما کے حوالے سے ایک درخواست تھی، اور ایک جو جعلی پولیس مقابلوں کے حوالے سے، اور جب یہ درخواستیں نمبر پر آئیں، سماعت کے لیے مقرر ہوئیں، تو طارق اسد ایڈوکیٹ جو کہ پیٹیشنر تھے ان درخواستوں میں، وہ دنیا سے جا چکے تھے۔ تو یہ بدقسمتی ہے پاکستان کے عدالتی نظام میں، باوجود اس کے ہمارے ججز جو ہیں وہ آپسی اختلافات، رنجشیں اور جو ان فائٹنگ ہے اس میں ہی مصروف عمل رہتے ہیں۔ جو کوششیں ہونی چاہیے وہ کی نہیں جا رہی۔ اب گزشتہ روز چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک کیوریٹو ریویو پر فیصلہ سنایا ہے، اور میری دانست میں
یہ کیوریٹو ریویو جو ہے اس پر فیصلہ اسی روز آ جانا چاہیے تھا جب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان نے ان چیمبر اپیل پر سماعت کی تھی، اور 5 سے 6 منٹ کی بھی سماعت جو ہے وہ کافی تھی، اور اس میں 2 سے 3 منٹ کا آرڈر کافی تھا کہ درخواست جو ہے وہ واپس کی جاتی ہے، کیونکہ پیٹیشنر درخواست واپس لے رہا ہے۔ یہ ایک بڑا سادہ سا قانون ہوتا ہے، جب بھی کوئی پیٹیشنر اپنا کیس واپس لے لے تو عدالت اس کو نہیں سن سکتی، اور اس کیس میں تو کیوریٹو ریویو ایک نئی ٹرمینالوجی انٹروڈیوس کروائی گئی تھی، مگر چیف جسٹس آف پاکستان نے اس پر بھی بدقسمتی کے ساتھ سیاست کو ترجیح دی، اور اس معاملے کو کافی عرصے تک انہوں نے زیر التوا رکھا۔ فیصلہ تحریر کرنے کے باوجود تقریباً 1 سے 1.5 ماہ تک اس کو سپریم کورٹ میں ہی رکھا، اس کو جاری نہیں کیا۔ ہم نے 1 ماہ قبل یہ خبر دے دی تھی کہ یہ فیصلہ لکھ لیا گیا ہے، اور فیصلہ کیا لکھا گیا ہے یہ بھی ذرائع سے ہم نے آپ کو بتایا تھا، مگر فیصلہ لکھے جانے کے باوجود تقریباً 1.25 ماہ کا وقت گزر جانے کے بعد فیصلہ سنانا، اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ترجیحات کیا ہیں۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔